أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. صدق الله العظيم. सूरत अल-बक़रा आयत नंबर 201 और 202 पदे आयत करीमा के अल्लाह जल्ल शानुहु दयो मोमिन मुसलमान सआदतमंद खुशकिस्मता पसंदीदा द अल्लाह प नज़र के दग खल्को अल्लाह ने मंगो तसुल पदग खल्को की शामिल की दाखिल फरमाए आमीन या रब्बल आलमीन। दग खल्को आरज़ू अरमान दुआगानी तमन्ना हसरतुना दज़ड़ मुरादुना अगसदी नदी बयान फरमाए लदे अल्लाह जल्ल शान कि वमिनहुम मन यक़ूलु और पदवी की बाज़ खलक दी तिरशे आयतुन के अल्लाह जल्ल शानुहु द हुज्जाज किरामो द हज कउन को द ज़िक्र कउन को और द नेको अमाल कउन को द उम्र कउन को ज़िक्र फरमाया। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खलक पर दो हिस्सों की तकसीम करो, खलक पर दो हिस्सों के लिए बाज़ खलक दासी दी तिरशे आयत के फ़मिनहुम मन यक़ूलु रब्बना आतिना फ़िद दुनिया दाग़ी द आखिरत सरा द जन्नत दोज़ख सरा द सरा हिस कार निश्ता आखिरत क़यामत क़ब्र हशर द जोड़ीगी रवानीगी दा समीगी खराबीगी जन्नत तत्लिल दी दोज़ख तत्लिल दी सरा दागी से कार निश्ता हो रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना अल्लाह मुंतबस द दुनिया चिकमा बलाई दा द दुनिया चिकमा फ़ायदा दा मर नमख के बस दगा ज़मीन पकार दा कि दगा कारोशी बस बे कारोशी वमा लहू फ़िल आखिरत मिन खलाक़ आखिरत के बदा खलक महरूम आखिरत के वक्त ने द आखिरत चलो तस्वुर द दी पर दिमाग वाले न दे रागले द आखिरत द पार दी चलो दुआ न दे करे न द आखिरत दी अकीदा सातले दा ज़ाहिर खबर दा कि सदा अल्लाह न वाड़ी बस अब मिलेगी दुनिया वाड़ी दुनिया बक़द्र मुक़द्दर च अल्लाह सुमर वाड़ी दुमर मिलावशी आखिरत के ब्या वमा लहू फ़िल आखिरत मिन खलाक़ दा खलक वमिनहुम मन यक़ूलु बि आयत करीमा की अल्लाह जल्ल शानुहु फरमाई च पदा खल्क़ बाज़ दासी दी चाहुई दावाई रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना दावेना जवाज़ी पर दुआ के नदा ददी दुआगानी ददी मुनाजात ददी आरज़ूगानी द दुनिया और द आखिरत फलाह और बहबूद द दुनिया और द आखिरत नेकी और भलाई द दुनिया और द आखिरत खैर और बरकत पर दुनिया के हम दा खलक द खैर और द हसनी तलबगार दी कप दुनिया की भी हो कप आखिरत की भी दा खलक द अल्लाह न खैर वाली द अल्लाह न भलाई वाली हसना वाली हसना द हसनी अल हसनतु फ़िद दुनिया वल हसनतु फ़िल आखिरा पर दुनिया के हसना फ़हम कुरान दे बाज़ हज़रत दुनिया की जब कुरान बानी पोह है और द कुरान पाक इल्म दर सरे द कुरान पाक नूर दर सरे नो हर अमल बदे आगा बराबर भी आगा कारोबार के रोज़गार के तालीम हासिल गम खादी
دا ټول امور وسو د قرآن پرانا کی وي د الله د حکم پرانا کی وي دا ټول مستا د پاره د دنیا او د آخرت د نجات او د خوشحالي سبب ګرځي. الحسنه فی الدنیا الصحه، صحت ده، صحت تندرستی د بدن، تندرستی د جسم. د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په دعاګانو کې نقل شوی دی اللهم متعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا ما احييتنا. الله زمونږ سترګې او زمونږ نظر او زمونږ قوت شنوایی او زمونږ جسم الله دا فائدمن ساتي، یعنی صحتمند ساتي. چې صحتمند خو چاته به خیر ورسوي. المؤمن القوي خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف. صحتمند انسان، تندرست انسان، قوي انسان هغه الله ته محبوب دی په نسبت د هغه انسان چې هغه کمزور دی، بیمار دی. کنه جی نه څه قسمه خبره کولی شي نه، او یو انسان بیمار دی هغه به د خیر څه تماسه دی، هغه ځان ته محتاج دی. نو الصحه خلق ته صحت د الله امانت نخکاری دیو جنا د خپل صحت خیال نه ساتي، پرهیز هم نه کوي. چې څه په خلا راځي سره تکیه د هغه نه په هغه باندې سترګې پټې کیو هغه نه پوری را پوری وځي هغه چلو باسي هغه سات چلو باسي بدتریزي کې په هغه سات می ګولې راغړې. دا کومه طریقه ده؟ الصحه ربنا آتنا في الدنيا حسنه. الصحه والامن والكفايه او امن سلامتی او کفایت. الله دومره رزق چې هغه زما د لپاره کافي شي، هغه چاته محتاج نشي. دا په حسنه کې راځي. والزوجه الصالحه، صالحه خوش اخلاقه بیبي او د زنانو د لپاره خوش اخلاق او صالح خاون. دا الحسنه فی الدنیا، دا د دنیا حسنه ده. والنصره على الاعداء، په دشمن باندې چې دینو مدد. والسعه فی الرزق او فراغ روزي. دا ټول الحسنه فی الدنیا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه کې راځي. زبردست دعاء ده. وفي الآخرة حسنة. والحسنة في الآخرة الفوز بالثواب والخلاص من العقاب والرؤية ده عذابنا حفاظت. چې دینو کم اعمال دا الله په توفیق سره انسان په دنیا کې کړی وي دا غي بدلا، دا غي ثواب، دا غي انعام، دا الله دیدار او جنت او عزت او عظمت، دا ټول په حسنه کې راځي. الحسنة في الآخرة. رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أكثر دعائه، ده رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر بدا دعاء وقتا ربنا آتنا في الدنيا حسنة، إلا من تراكب الدنيا كم حسنة، بآخرت كم حسنة، وقنا عذاب النار. أمون ده دوزخ دور نوساتي. جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم بدا دعاء بكسرت سر وقتا. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نچا خلقو د دعا درخواست کو حضرت دعا راته فرمائے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ دعا وکړه اللهم آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. دا دعا وکړه خلق ورته بیا وی حضرت نور دعا راته بیا وی ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. پدریم ځل ورته خلک بیا وکړي چې دعا راته نور وکړي. مې تاسو خیال نه کوئ د آخرت او د دنیا د دواړو حسنه مې درته جمع کړه. حسنه د تمامو خیرونو جامع ده. د آخرت او د دنیا د دواړو د خیرونو دعا مې درته وکړه. نور څه غواړئ؟ بهترینه دعا ده. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. او موږ وساته د دوزخ د عذابنا. اولئک لهم نصیب، دا هغه خلق دي چې د دوی لپاره بدل دی حصہ ده مما کسبو، دا هغه اعمالونه چې دوی کړی دي. دې آیت کې الله اشاره کوي چې یوازې په دعا باندې کار نه کیږي، ځکه کسب مسب هم کوي کنه. اولاد غواړي خو واده پکې کنه، عمل غواړي چې مهنت پکې کنه. کنه ته په ګډ کې جمعه ګډ کې کوي. اولاد غواړي اجا تاسو کا اولاد غواړي او غواړي واده دې کړی نه، واده مې نه کړی، دعاګانې کوم وظیفې کوم بغیر د واده نه اولاد نه کیږي. نغشان اولئک لهم نصیب مما کسبوا. دی آیت کې الله اشاره فرمایله
कि सिर्फ दुआ बानी कार नहीं की कसब बके मेहनत बके अमल बके वल्लाहु सरीउल हिसाब और अल्लाह ढेर ज़र हिसाब अगस्तुन के दे सरीउल मुजाज़ात लिल इबाद बिअअमालिहिम अल्लाह ज़र बदला और कौन के दखल बंदियान था दीद अमाल व मिनहुम मन यक़ूलु और इन्हीं में से वो भी हैं जो कि ये कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना ए हमारे परवरदिगार हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा व फिल आखिरत हसना और आखिरत में भी भलाई अता फरमा वक़िना अज़ाबन नार और हमें दोज़ख के अज़ाब से बचा ले उलाइका लहुम नसीबुम मिम्मा कसबू ये वो लोग हैं जिन्हें अपने अमाल की कमाई का हिस्सा सवाब की सूरत में मिलेगा वल्लाहु सरीउल हिसाब और अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है।